علم کا تو ہے گرا اختر رضا خاں قادری، تو ہے بہرے بے کرا اختر رضا خاں قادری، چودوی کا چاند چمکا یا طلوع شمس گئے ہو گئے جب ذوق شاہ اختر رضا خاں قادری، تم سے جو ٹکرایا وہ مسمار ہو کر رہ گیا، تم سے جو ٹکرایا وہ مسمار ہو کر رہ گیا، مٹ گیا اس کا نشاں اختر رضا خاں قادری۔ تاج شریعہ سونا، تاج شریعہ سونا، تیرا مرشد سونا، تیرا مرشد سونا، تیرا اختر سونا، تیرا اختر سونا۔